बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में आज बात करेंगे मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से और बिलखुसूस पंजाब की बात करेंगे, जहां पे वज़ीर आला पंजाब जनाब परवेज़ इलाही साहब ने असम्बली तोड़ने की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं और इसकी एडवाइस जो है वो गवर्नर पंजाब को भिजवा दी गई है। असम्बली पंजाब की ज़ाहिर तोड़ने का उन्होंने ऐलान किया और इसी के साथ जोड़ा गया था KP असम्बली की तहलील को भी। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन असम्बलियों की तहलील किए जाने के हवाले से एक एक कदम करके आगे बढ़ती चली जा रही है। अगला मरहला अब क्या होगा, किन स्टेजेस से ये सारा प्रोसेस गुजरेगा, आज इस हवाले से प्रोग्राम में बातचीत करेंगे। जबकि इससे कबल ये जितना भी सारा सिलसिला था ये मुख्तलिफ पार्ट्स के अंदर, सेगमेंट्स के अंदर होता हुआ, मुख्तलिफ स्टेप्स के अंदर होता हुआ यहाँ तक पहुँचा। गवर्नर की जानिब से डी-सीट किए जाने के हवाले से वज़ीर आला को एक अदद समरी जो है वो पुटअप की गई, जिसका चैलेंज किया गया, अदालत के अंदर गई। अदालत ने इस हवाले से एतमाद के वोट का कहा। 186 अरकान का एतमाद बिल आखिर कल रात 12 बजे के बाद जब सेशन हुआ तो उसके अंदर वज़ीर आला ने हासिल कर लिया, जिसको आज कोर्ट के अंदर एक्सेप्ट कर लिया गया है। लीगल इसकी क्या हैसियत है और जो कि हमारे सामने काफ़ी हद तक आ चुकी है, लेकिन अगर कोई और मज़ीद पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं वो क्या हो सकती है, उसको भी आज डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इस सब मकसद कोशिश काविश के पीछे जो मेन प्राइमरीली मकसद या चीज़ थी, दैट इज़ टू गो फॉर जनरल इलेक्शन एंड टू गो अर्ली। तो क्या वो अर्ली इंतखाबात होते हुए हम देख रहे हैं और क्या दैट इज़ ओनली सोल्यूशन? गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे। प्रोग्राम में मुझे शुएब शाहीन साहब, सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है, वेलकम टू द शो। शुएब साहब उनके साथ मौजूद हैं शंदाना गुलजार खान साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा है। आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए शंदाना साहिबा। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ शंदाना साहिबा मैं आपसे करना चाहूँगा। इवेंचुअली वो हो गया जिसके बारे में खान साहब ने कहा था और मुख्तलिफ स्टेजेस और स्टेप से होता हुआ यहाँ तक सारा प्रोसेस पहुँचा। सबसे पहले मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ कि अभी तक के सारे प्रोसेस और यहाँ तक पहुँचने में जितना भी अवामिल ने रोल प्ले किया या नहीं प्ले किया, उसको आप कैसा देखती हैं एंड व्हाट इज़ नेक्स्ट नाउ? शुक्रिया मुर्तज़ा साहब। देखिए, इमरान खान साहब चेयरमैन PTI ने जब कुछ दिन पहले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अभी पूरा नहीं हुआ था और उन्होंने एक स्पीच दी थी जो बहुत लोगों ने उसको हॉट एयर ब्रावाडो कहा था, खाली अल्फाज। उन्होंने ये कहा था कि आप मुझे तो हटा देंगे लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप इस मुल्क को तबाह बर्बाद कर देंगे। अब ये उन्होंने क्यों कहा था? अगर हमारे जितने भी पाकिस्तान में इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स हो, जरूरी है कि हर बंदा हार्वर्ड या येल का ग्रेजुएट हो। कॉमन सेंस आपको ये बताती है कि जिस मुल्क में 24 महीनों में एक से ज्यादा प्राइम मिनिस्टर होगा, यानी इमरान खान, फिर शहबाज शरीफ, फिर केयर टेकर और फिर फाइनली जो इलेक्शन के बाद अगर 23 में भी इलेक्शन होते जब होंगे तो कोई भी मुल्क वहां इन्वेस्टमेंट या सरमायाकारी नहीं करता, क्योंकि आपको पता होता है कि प्लान्स बदलते हैं। अब जब खान साहब ने ये बात की और किसी को समझ नहीं आई और आपने हमारा फास्ट फॉरवर्ड जो डिप देखा 7 मार्च जब इन लोगों ने ये VONC की एप्लीकेशन दायर की थी नेशनल असेंबली में, उस दिन तक सॉवरेन डिफॉल्ट की या दिवालिया की कोई बात ही नहीं हो रही थी। अभी भी ब्लूमबर्ग ने बोला है कि शायद पाकिस्तान दिवालिया अवर्ट कर जाए, यानी हम बच जाएं, लेकिन जो हमारी मुआशी तकलीफ है वो लॉन्ग टर्म आ गई है। वो लॉन्ग टर्म इसलिए आ गई है कि इकोनॉमिक्स जो होती है, इकोनॉमिक सिग्नलिंग, वो मियां नवाज शरीफ या जरदारी के पीपल्स पार्टी या नवाज शरीफ के वोट से या इमरान खान के वोट से मुंसलिक नहीं है। वो आपके मुल्क का एक सिग्नल होता है कि आप कितने स्टेबल हैं। और आपका मुल्क बार बार ये इकोनॉमिक सिग्नल दे रहा है कि हम अनस्टेबल कोalition हैं। हमारी असेंबली में इस वक्त 173 बंदा बैठा हुआ है, अगर 2 बंदे चले गए तो ये हुकूमत गई। तो आप मुझे बताइएगा कि प्रोविंशियल और फेडरल, उस पर तो मैं दोबारा आऊंगी पंजाब और KP पे, बट दिस इज व्हाट हैज हैपेंड। जो आपने कहा ना कि मैं इसको कैसे देखती हूँ, ये एक अपने मुल्क के साथ डिलिबरेट इकोनॉमिक सुसाइड मैंने देखा। अपने मुल्क का इकोनॉमिक गला घोंटा गया, जो रीजन थे, सियासी थे, जो भी थे, वो बाद में देखी जाएगी। बट हुआ ये है, अब गोइंग फॉरवर्ड हम क्यों जनरल इलेक्शन चाहते हैं? पंजाब में सबसे बड़ा पॉपुलर सूबा पाकिस्तान का, KP में हमारी दूसरी गवर्नमेंट है, AJK में GBA। हमें तो ये सूट करता है कि हाथ पे हाथ धरे बैठे रहे और ये जो पाकिस्तान के साथ तबाही फेर रहे हैं। आपका डिस पॉइंट टाइम मैं सिंपल इकोनॉमी के नंबर्स बताती हूँ। $2 अरब माहाना चाहिए इस मुल्क को चलाने के लिए, और वो $2 अरब हमारे पास नहीं है। मुझे पता है बड़ी बड़ी बातें हो रही हैं, इधर से पैसे आ गए, उधर से पैसे आ गए। आप कोई भी ए पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट की अभी एनालिसिस निकाल ले, वो आपको बता देगा कि आपके पास माहाना $2 अरब नहीं है जून तक। ठीक है, तो इशू इस वक्त ये है कि जो आपकी इस वक्त मुल्क में, चाहे प्राइम मिनिस्टर है, चाहे आपका पार्लियामेंट है, क्या उनको नजर नहीं आ रहा कि उनकी हर धर्मी और उनकी जिद पाकिस्तान को इकोनॉमिक
मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ तो दूर की बात है, हम एटलीस्ट इतने हो जाएं कि लोगों को रोटी तो दे दें, आटा तो दे दें। तो जब तक जनरल इलेक्शन नहीं होगा पाकिस्तान में इसी किस्म की सिवियर इंस्टेबिलिटी होगी। बिल्कुल ठीक है, आप मेरे साथ रहेगा, मैंने भी बहुत सारी और भी चीज़ें आपसे जाननी है। शुएब साहब, सर आपकी तरफ आना चाहूँगा। सबसे पहले तो मैं चाहता हूँ कि कल रात जो वोटिंग हुई उससे ऑनवर्ड आज उसकी कोर्ट के अंदर ज़ाहिर अली ज़फ़र साहब पेश हुए और सारी कोर्ट के अदालत के रिमार्क्स भी हमारे सामने आए। व्हाट इज़ द लीगल पोजीशन ऑफ द केस नाउ एज़ फार एट द लार्जर पिक्चर? तो हमें पता है कि जी वो डी सीट वाला मामला जो है वो कॉश हो गया है और अब मज़ीद जो है वो इसके ऊपर काम नहीं होगा। कैसे देखते हैं सारे को आप अदालती कार्रवाई को आज की? देखिए, पहली बात तो यह है कि ऑन द फेस ऑफ इट जो गवर्नर साहब ने ऑर्डर किया था उसमें कई गलतियां थी, जिसमें सबसे बड़ी गलती ये थी कि अनरीजनेबल टाइम रखा था। बल्कि उसमें हम बदनीयती तो नहीं कहते, लेकिन चूंकि ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होती हैं, लेकिन लैक ऑफ बोनाफाइडी थी। लैक ऑफ बोनाफाइडी की वजह से, यानी नेक नियति भी नहीं थी, अगर बदनीयती नहीं थी तो नेक नियति भी नहीं थी गवर्नर साहब की। क्योंकि पहले अदम एतमाद आता है और उसके बाद एतमाद के वोट का कहा जाता है कि जब उनको नजर आया कि हम अदम एतमाद की तहरीक तो कामयाब नहीं करा सकते, तो फिर पीटीएम के साथ मिलके गवर्नर साहब ने, जो कि नॉन पार्टिसन होना चाहिए था, उनको गवर्नर के ओहदे का ख्याल रखना चाहिए था। उन्होंने बहरहाल उनको अनरीजनेबल टाइम देते वक्त, और उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें थी, क्योंकि जो रीजंस और ग्राउंड्स उन्होंने दी हैं वो सारी की सारी इलॉजिकल, इलीगल एंड अनकॉन्स्टिट्यूशनल थी। तो उस पे तो कोर्ट ने आज डिसाइड नहीं किया। बहरहाल इस बात पे चूंकि कोर्ट ने उनको एक ऑब्जर्वेशन दी थी और ओपन रखा था कि आप चाहें तो एतमाद का वोट ले लें, और कल सुबह भी उन्होंने यही कहा था कि आपने एतमाद का वोट क्यों नहीं लिया, आपको लेना चाहिए था। बहरहाल रात को उन्होंने एतमाद का वोट ले लिया। तो वो जो एक हर्डल थी, जो थोड़ी बहुत एक एहसास था जो पीडीएम के लोगों ने ये क्रिएट किया हुआ था कि जनाब नहीं, इनके पास मेजॉरिटी नहीं है। लेकिन देखे ना, मेजॉरिटी तो एक बात तय है, पीटीआई के लोग हों या पीएमएलक्यू के लोग हों, वो तो मेजॉरिटी अंडरस्टूड बनती है कि 186 से ज्यादा है, एटलीस्ट इनके पास से पीडीएम के लोगों से ज्यादा है। तो अब ज़ाहिर हॉर्स ट्रेडिंग या लूटाक्रेसी के जरिए उनको पीछे हटाया जाता या उनको एब्सटेन कराया जाता, लेकिन वो कुछ हद तक वो कामयाब हुए हैं, कुछ लोगों की हद तक, कुछ हद तक कामयाब नहीं हुए। लेकिन एतमाद का वोट उन्होंने ले लिया और कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल रिक्वायरमेंट पूरी होगी। इसलिए गवर्नर ने, इससे पहले कि गवर्नर के ऊपर एतराज आए और उनके ऑर्डर को सेटिसाइड करे कोर्ट और वो लिखे कि इसने अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट किया है, तो इन्होंने जाते साथ ही सबसे पहला काम किया कि जी उन्होंने एतमाद का वोट ले लिया है, तो हमने जो डी नोटिफिकेशन का ऑर्डर किया तो हम उसको विथड्रॉ करते हैं। जब वो विथड्रॉल का उन्होंने नोटिफिकेशन कर दिया तो प्रैक्टिकली वो इंफ्रक्चर्स होगी प्रोसीडिंग्स, और उन्होंने कह दिया कि जी ठीक है, आप जाएं, आप आज़ाद हैं, आप चीफ मिनिस्टर हैं, और हम ये ग्राउंड्स जो उन्होंने दिए थे ये लीगल हैं, इलीगल हैं, अनलॉफुल हैं, अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं, लेकिन है या नहीं है इसका फैसला हम किसी और केस में करेंगे। फॉर द टाइम बीइंग हम इस केस पे इस चीज का फैसला नहीं करते। बिल्कुल ठीक है। मेरे साथ रहेगा नादिया मिर्जा साहब, हमें ज्वाइन कर रही हैं, जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। वेलकम टू द शो नादिया साहबा। नादिया साहबा, पंजाब असम्बली केपी असम्बली तहलील किए जाने के हवाले से मुझे याद है आप से पहले भी बात हुई और आपका कहना था कि इसमें एक डिलिब्रेट जो है अटैम्प्ट लगती है पीटीआई की जानिब से जस्ट टू डिले द मैटर कि पंजाब या केपी असम्बली तहलील ना हो। इवेंचुअली आज असम्बली पे साइन हो गए हैं। हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड टू इट? इट वाज अ सरप्राइज एक्चुअली। इमरान खान साहब को सरप्राइज देने की एक आदत पड़ गई और मेरे लिए सरप्राइज था। अच्छा। ऑनेस्टली स्पीकिंग, मैं आज दोपहर तक ये समझ रही थी कि इसको थोड़ा सा डिले किया जाएगा। उसकी वजह ये है कि कल जब एतमाद का वोट ले लिया चौधरी परवेज इलाही साहब ने और फिर हमने फवाद चौधरी साहब का एक स्टेटमेंट देखा, उन्होंने कहा असेंबली हम तहलील कर देंगे। लेकिन आज दोपहर में फवाद चौधरी साहब ने एक दफा फिर पीडीएम को कहा कि जी आप आइए हमारे साथ मुज़ाकरात कीजिए, अदरवाइज वापस कोई ऑप्शन नहीं। तो एक इंप्रेशन ये आया कि अभी दोबारा से थोड़ा सा टाइम बाय करना चाह रहे हैं या थोड़ी सी स्पेस खुद भी लेना चाह रहे हैं, दूसरों को भी देना चाह रहे हैं, या थोड़ा सा टाइम देना चाह रहे हैं कि जी आके हमसे मुज़ाकरात कर ले, अदरवाइज हमारे पास फिर ये यही एक ऑप्शन रह जाता है। बट अगेन खास साहब जिस तरह से मैंने कहा कि इट वाज सरप्राइजिंग फॉर मी और ये एक बड़ा सरप्राइज था और खान साहब ने जो कहा था वो खान साहब ने कर दिखाया। मैं इस चीज को इस तरह से लेती हूँ मुर्तजा के, इसमें कोई शक नहीं है कि जब पीटीआई के बारे में हम में ये सोचने लग जाते हैं कि अब वो बंद गली की सियासत में दाखिल हो गई है, वो पॉपुलैरिटी कम हो रही है, लोग थक रहे हैं, खान साहब थक रहे हैं, खान साहब उकता रहे हैं, तो दोबारा से खान साहब कोई ऐसा सरप्राइज दे देते हैं, ऐसा उनकी एक मूव हमारे सामने आ जाती है कि फिर खान साहब जो है वो अपनी
اسپیس جو تھی اس کو ایکوائر کر لیتے. اب خان صاحب یہ بھی کہہ چکے نادیہ صاحب آپ جانتی ہیں کہ مارچ میں وہ کہتے ہیں مجھے لگ رہا ہے کہ ارلی الیکشن کی کال ہو سکتی ہے یا اناؤنس کیا جا سکتا ہے. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ آئی مین ہی فار دا سیک آف اے پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہی ہیز سیڈ دیٹ یا واقعی دیر سم تھنگ ان ہز انفارمیشن؟ اب تو اس کے چانسز بہت زیادہ ہو گئے. اس سے پہلے جو خان صاحب کے بیانات آتے تھے وہ اس قسم کے بھی آتے تھے کہ ٹھیک ہے الیکشن نہ بھی کرائیں تو بھی یہ والی اسٹیٹمنٹ ہم نے خان صاحب کے منہ سے سنے تو ایک امپریشن آتا تھا کہ کہیں نہ کہیں خان صاحب کو کنونس کر لیا گیا ہے یا خان صاحب مینٹلی اس چیز کے لیے پریپیئر ہو گئے ہیں کہ شاید ارلی الیکشن نہ بھی ہو. لیکن یہ مگر اب جو صورتحال ہے مطلب الیکشن آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان کی تاریخ میں اب ایسا تو ہوا نہیں ہو, مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہونے بھی جا رہا ہے. پھر اگین خان صاحب مجھے غلط بھی ثابت کر سکتے ہیں یا کوئی اور مجھے غلط بھی ثابت کر سکتا ہے, لیکن بہرحال جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے جو ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ کبھی پنجاب کے اسمبلیز کے الیکشن پہلے ہو جائیں یا بعد میں ہو جائیں اور وفاق کے اور دیگر صوبوں کے 2 صوبوں کے پہلے ہو جائیں 2 صوبوں کے بعد میں ہو وفاق کے بعد میں ہو, تو یہ ایک بہت بڑا کیوس ہے ہمارے آئین کو پہلا گنجائش نہیں ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, آپ میرے ساتھ رہیے گا. ایک بریک کی جانب ناظرین بننا ہے, شارٹ بریک سے واپس آتے ہیں اور گفتگو کو یہیں سے جاری رکھیں گے. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں میرے ساتھ موجود ہیں شعیب شاہین صاحب, شندانہ گلزار خان صاحبہ اور نادیہ مرزا صاحبہ. شندانہ صاحبہ آپ کی طرف آنا چاہوں گا. پنجاب اور کے پی اسمبلی فائنلی تحلیل ہونے جا رہی ہے اور آپ کی جو ریکویسٹ ہے, آپ کا کہنا جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا یعنی کہ وہ ارلی الیکشن کی کال ہے. ارلی الیکشن ہونا ناگزیر ہے یہ آپ کہتے ہیں, لیکن حکومت یہ کہتی ہے کہ اپنی مدت ہم پوری کریں گے اور اس کے حوالے سے آپ کے پاس بہت سارے جواز ہیں, ریئلٹیز ہیں, فیکٹس ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں انٹرنل ایکسٹرنل بھی نظر آتی ہیں. لیکن جب گورنمنٹ اس چیز کے اوپر ڈٹرمنڈ ہے, جو فیڈرل کے اندر بیٹھی ہے, اور الیکشن کمیشن بھی یہ کہہ چکا ہے کہ اتنا ارلی پاسبل نہیں ہوگا, لگ رہا ہے کہ چیزیں جو ہے وہ اپنا مدت کمپلیٹ کرتے ہوئے آگے بڑھیں گی. اگر ایسا ہوتا ہے, اسمبلیاں تحلیل ہو جاتی ہیں, تو دین واٹس نیکسٹ؟ سڑکوں پہ دوبارہ آئیں گے, کیا کریں گے؟ شکریہ مطلب صاحب, آپ نے 3-4 سوالات رولڈ انٹو ون کر دیے, تو اگر آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں میں ان کو بریفلی ٹیز آؤٹ کرتی ہوں کہ یہ ایشوز ہیں کیا. جس سے میں نے پہلے بتایا کہ الیکشن ہمیں اکانومی ٹھیک کرنے کے لیے چاہیے. عمران خان اللہ ان کو زندگی دے, ان پہ جو اساسینیشن اٹیمپٹ ہوئی ہے وہ اور کسی وجہ سے نہیں ہوئی, وہ ان کی پاپولیرٹی ختم کر نہیں سکتے. کبھی آڈیو, کبھی ویڈیو, کبھی فرح گوگی. بائی دا وے فرح گوگی پہ ابھی تک کوئی کیس نہیں ہوا, کیونکہ آپ کو اچھی طرح پتا کہ ان کے خاندان کی کنیکشن کس پارٹی سے ہیں, پی ٹی آئی سے نہیں ہے. الٹی سیدھی چیزیں خان پہ کرنا, کوئی جو چیز نہیں ٹکی ان پہ, تو پھر اب یہ جھوٹا توشہ خانہ والا کیس. تو گیم تو ساری یہ ہے کہ خان کو آؤٹ کرنا ہے, اور جو ہمیں انٹرنیشنل ہمارے بھی کولیگز ہیں, ہماری بھی کانٹیکٹس ہیں, جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے گلوبل ایک ایجنڈا کیا, آپ نے دیکھ لیا پرو میں کچھ دن پہلے کیا ہوا, برازیل میں کیا ہوا, شری لنکا میں کیا ہوا, ساری دنیا میں رجیم چینج ہو رہی. پاکستان واحد ملک نہیں تھا, کیونکہ ایشو ایٹ دا بیس آف اٹ آل, اور یہ یاد رکھے پاکستان کا کوئی اپنا انٹرنل مسئلہ نہیں تھا, نہ عمران خان کا مسئلہ تھا, نہ پی ٹی آئی کا. ایشو چائنا کا تھا اور سی پیک کا تھا. اور اگر سی پیک کامیاب ہو جاتی ہے, بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو ہے اس کا جو سب سے امپورٹنٹ حصہ وہ سی پیک, وہ پاکستان سے گزرتا ہے, یعنی گوادر سے کاشغر تک ٹیپ چلا جائے. گیم ساری یہ ہے, ٹھیک ہے, G7 ورسز چائنا, اور اس کا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے. یہ تو بادشاہ خان نے اپنی ان کی کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بدقسمتی پاکستان کی ہماری جیوگرافیکل لوکیشن ہے کہ ساری گریٹ گیمز ہمارے اوپر سے گزرتی ہے. تو اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ جو الیکشن ہم چاہ رہے ہیں وہ اکانومی کے لیے چاہ رہے ہیں. اچھا, آپ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ نے صحیح بات فرمائی کہ ای سی پی کہتا ہے کہ جی ہم جنرل الیکشن نہیں کر سکتے. اب یہی ای سی پی جب سپریم کورٹ میں ہمارا کیس تھا اپریل میں, جب اسمبلی ڈیزالو ہو چکی تھی, تو مجھے یاد ہے کہ یہ لوگ انہوں نے آئے سپریم کورٹ میں انڈر اوتھ کہا کہ جی ہم 127 الیکشن نہیں کروا سکتے کیونکہ اس میں خرچہ بہت ہونا ہے, ہم نے ڈی لمیٹیشن کرانی ہے, اس لیے اکتوبر 2023 تک ہمیں ٹائم چاہیے. بالکل صحیح ہے. اچھا, یہی الیکشن کمیشن اب آ کے کہہ رہا ہے کہ پنجاب کے پی اسمبلی دونوں بسمیت بلوچستان اور سندھ جہاں سے ہمارے ایم پی ایز ریزائن کریں گے, وہ تقریباً 500-600 اس الیکشن کے لیے تو ان کے پاس پیسہ ہے. تو پھر اپریل میں ان کے پاس 127 الیکشن کے پیسے کیوں نہیں تھے جو اب 550-600 الیکشن کے ہیں. تو معذرت کے ساتھ یہ الیکشن کمیشن اپنے الفاظ ہر روز بدلتی ہے جب ان کو پی ڈی ایم سے آرڈر آتا ہے. چوتھی بات, گورنمنٹ کہتے ہیں اپنا ٹائم پورا کرنا ہے. کون سا اپنا ٹائم؟ عمران خان صاحب کو اگر ہماری شکر ہے پڑھنے کے کہ ہماری ٹیم کے لوگ نہیں ہیں, بٹ کل بھی 5 بھگوڑے غائب ہو گئے ہیں پیسوں پہ, 20-25 یہاں سے پہلے غائب ہو گئے تھے. کیا لوگوں کو خریدنا
आइन में प्रेफर्ड है या हमारा इतना गया गुजरा और खोखला आइन है कि लोगों को खरीद और फरोख्त करना सेनेट में तो होता ही था और नेशनल असेंबली में उनको आप आईनी तरीका कहते हैं इमरान खान की गवर्नमेंट को हटाना। ये जो आप कह रही हैं ये सारी चीज़ें ज़रा पार्टी की पॉलिसी आप बयान कर रही हैं, लेकिन इससे डिफर करती है हुकूमत। वो कहते हैं जी हमने मुद्दत पूरी करनी है। अब जब उन्होंने कह दिया कि हमने पूरी करनी है और आप जो कह रही हैं उसमें बहुत सारी हाई मॉरल ग्राउंड्स की भी चीज़ें शामिल है, अगर इकोनॉमी मैं समझ आपकी बात, लेकिन अगर ऐसी ही सिचुएशन रहती है तो देन व्हाट यू वुड अगेन बी ऑन द रोड्स, क्या करेंगे? देखिए हमारा खान साहब ने कल कह दिया कि देयर इज नो रेड लाइन दैट आई बिलीव इन, द ओनली रेड लाइन वो पाकिस्तान की अवाम है। एक दफा इंशाल्लाह वो 100% सेहतियाब हो जाए, वो चल सके फॉर लॉन्ग पीरियड्स ऑफ टाइम, तो वी विल बी ऑन द स्ट्रीट्स। देखिए हमने पीसफुल प्रोटेस्ट किया 25 मई को जो इन लोगों ने हमारे साथ किया, उसके बाद पंजाब में हमारी हुकूमत आती है, हमने किसी एक अफसर से या किसी एक बंदे से बदला लिया? डंडे और बंदूकें तो हमारे पास भी थे, हमने बार बार प्रूफ किए कि आप जो भी करेंगे हमारा जवाब हमेशा पीसफुल और डेमोक्रेटिक राइट ऑफ प्रोटेस्ट होगा। तो अगर ये लोग इस पे हठधर्मी करेंगे कि हमने इकोनॉमी को जीरो पे पहुंचाना है, इमरान खान $20 अरब छोड़ के गए थे अकाउंट में, वो 4.3 बिलियन पे हो गए हैं। और आज आपने शायद देखा हो चुंदरीगढ़ रोड कराची में लखपति करोड़पति लोग निकले हुए थे इन प्रोटेस्टों ने, दरवाजे तोड़े, शीशे तोड़े कि किधर है हमारे डॉलर के अकाउंट। तो पाकिस्तानी इस नहज के लिए, तो अगर अब इनकी अना और जिद पे खड़े हैं उसका मैं कुछ नहीं कह सकती, लेकिन इकोनॉमी इज गोइंग डाउन द ड्रेन अगर जनरल इलेक्शन नहीं होता। ठीक है, मेरे साथ रहेगा। ये फरमाइश शोएब शाहीन साहब, सर आपकी तरफ आना चाहूँगा। हुकूमत कहती है कि हम अपनी मुद्दत पूरी करेंगे, ऑपोजिशन यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है अर्ली इलेक्शन हमें चाहिए, उसके लिए असम्बलियाँ भी तहलील हो रही हैं, उसके लिए सड़कों पर भी आए और यू नो वॉट एवर इज़ गोइंग ऑन। इंटरनल प्लस एक्सटर्नल फैक्टें हैं कि इस वक्त एक ऐसी हुकूमत की ज़रूरत है जो मुकम्मल मैंडेट से है, जिस पर ट्रस्ट बहाल हो, वो चाहे किसी की भी आए। अब इलेक्शन कमीशन ही कहता है कि वो हमारे लिए मुमकिन नहीं है, जिसकी निशानदेही शंदाना साहबा भी कर रही है कि पहले वो उन्होंने क्या कहा, अब क्या कहा। आइन और कानून में ऐसी प्रोविजन मौजूद है कि इलेक्शन कमीशन पे ये बाइंडिंग की जाए कि आपने इस सर्टन टाइम तक इन ऑल दी अवेलेबल मसाइल एंड वसाइल यू हैव टू मेक इट श्योर। या आइन कहते हैं कि नहीं, जो इलेक्शन कमीशन कहेगा, जब कहेगा, जैसे कहेगा वैसे ही काम होगा। व्हाट डज लॉ से अबाउट इट? देखिए पहली बात तो ये है कि पीडीएम के मिनिस्टर्स की और इनके लीडर्स की स्टेटमेंट उठा लें, जो आज से 6 महीने पहले ताने दिया करते थे और ऑफर लगाते थे कि खान साहब पंजाब की और केपीके की असम्बली तोड़ें और अगले ही दिन हमसे जनरल इलेक्शन ले लें। उनकी ऑफर जब एक्सेप्ट कर ली इमरान खान साहब ने और ये अनाउंस कर दिया नवंबर में कि भाई आ जाओ, 1 महीना मैं आपको दे रहा हूँ, आए मेरे साथ बैठ के मुज़ाकरात कर लें, अगर आप कोई दरमियानी रास्ता निकालते हैं, कोई डेट आगे पीछे करना चाहते हैं कर लें, लेकिन अर्ली इलेक्शन दे दें, वरना मैं दिसंबर में असम्बलियाँ तोड़ देनी है। जो ये असम्बलियाँ तोड़ने की उसने बात की और वो डेडलाइन दी, ये पहले अदम एतमाद ले आए और उसके बाद एतमाद के वोट का कह दिया और वो 2-3 हफ्ते ये आगे निकालने में कामयाब हो गए। यानी 20 तारीख से लेकर ऑनवर्ड तकरीबन आप कह सकते हैं 15 दिन ये और 10 दिन वो, 20-25 दिन वो आगे ले गए। लेकिन आज जो सिचुएशन है वो ये है कि वक्त ने साबित किया कि जो महंगाई मुकाओ मार्च का ड्रामा रचा करके पीडीएम के लोग आए थे इस्लामाबाद में, और उनके सारे आप फोटोग्राफ भी उठा सकते हैं, उनके स्लोगन और नारे भी उठा सकते हैं, उनका ये भी कह सकते हैं कि अगर 1 रुपया भी पेट्रोल में बढ़ता है तो हमारे जनाब दिल को कुछ होता है। उसके बाद क्या हुआ, आज प्रैक्टिकली ये बेशक कह दें कि डिफॉल्ट से हम हट गए। डिफॉल्ट क्या होता है? लोगों को उनके डॉलर नहीं मिल रहे, लोगों की एलसी नहीं खुल रही, लोगों को डॉलर नहीं मिल रहे, लोगों को इवन लाइफ सेविंग ड्रग्स के लिए। सर मसला ये है, मेरे सुने, मसला ये है कि हुकूमत को इन चीज़ों का बिल्कुल इल्म है, क्योंकि वो उसकी नफ्स में बैठे हैं। अब वो कहते हैं कंप्लीट करनी ही है, तो हमें ज़ाहिर है कोई लीगल तो लगुना निकालना पड़ेगा ना। पहली बात तो यह है कि अगर वो अपनी मुद्दा मुकम्मल करते हैं या नहीं करते, लेकिन जब असम्बलियां डिसॉल्व हो जाएं within 90 days अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पाबंद है उसको इलेक्शन को कराने का, वो इनकार कर ही नहीं सकता। इलेक्शन कमीशन चूंकि बिहाइंड द कर्टन छुप रहा है, उसके साथ खड़ा हुआ है पीडीएम के साथ, पिछले आप 9 महीने का एक कोई फैसला उठा ले जो उन्होंने किसी पीडीएम के खिलाफ या किसी और के खिलाफ। लेकिन सर कॉम्प्लिकेशन है, वो कहते हैं हम ज़मीनी इंतखाब कराएंगे, वो कहते हैं हम ज़मीनी इंतखाब कराएंगे, जनरल इलेक्शन नहीं कराएंगे, वो अपने वक्त पे होंगे। तो इसमें लोग भी कंफ्यूज है, क्लैरिटी नहीं है। यानी 90 डेज वाला जो मामला है वो फेडरल के ऊपर या पूरे मुल्क के ऊपर लागू होता है या प्रोविंस के ऊपर होता है? डार साहब ये
پابند ہیں انڈر دی کانسٹیٹیوشن. جس دن اگر تو اسمبلی اپنی مدت پوری کرے گی تو 60 ڈیز میں الیکشن کرانے کے پابند ہیں. اگر اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی، بے شک ایک دن پہلے بھی ڈیزالو ہو جائے گی، تو پھر یہ 90 ڈیز میں الیکشن کرانے کے پابند ہیں. ان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے کہ یہ الیکشن نہیں کرائیں گے یا اس سے انکار کریں گے. اور کوئی ادارہ کوئی اس کو روک نہیں سکتا جب تک کانسٹیٹیوشن فیلڈ میں موجود ہے. کانسٹیٹیوشنل ایکٹ ہو، مارشل لا ہو، ایل ایف او ہو، جو چیزیں ہوں اس میں جو کچھ ماضی میں ہوتا رہا ہے. جو الیکشن کا شیڈول ہے، جو الیکشن کا تقاضا ہے انڈر دی کانسٹیٹیوشن، اس وہ مینڈیٹری پروویژن ہے. الیکشن کمیشن یہ بہانے کر کے جو کوئی کہتا رہے. انہوں نے سپریم کورٹ میں کیا کہا تھا آپ کو یاد ہے؟ قاسم سوری والی رولنگ کے خلاف جب میٹر چل رہا تھا، انہوں نے کہا جی ہم اکتوبر سے پہلے نہیں کرا سکتے. آج تو اکتوبر نکل گیا. انہوں نے الیکشن کمیشن نے اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشن کے لیے سارے خرچے کر کے 2 دفعہ ڈیڈ لائن دے کے 3 دن پہلے 4 دن پہلے کہہ دیا کہ جی ہم الیکشن نہیں کرا سکتے. دیکھیں یہ بیسیکلی الیکشن سے پی ڈی ایم کے ساتھ مل کے بھاگ رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. بیسیکلی انہوں نے ضمنی الیکشن کا آئین اور قانون کے مطابق جو ہے ان پہ بائنڈنگ ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ الیکشن کرانے ہیں مقررہ وقت کے اندر. آپ میرے ساتھ رہے گا. نادیہ مرزا صاحبہ یہ فرمائیے گا کہ ابھی کل کی ہی بات ہے کہ جب پنجاب اسمبلی کے کچھ اراکین نہیں آ پا رہے تھے، کہیں دھند کی بات ہو رہی تھی، کہیں یہ بات ہو رہی تھی ان پہ کوئی پریشر ہے، نون لیگ کے ساتھ مل گئے ہیں وغیرہ وغیرہ، اور بہت سارے ڈاٹس کنیکٹ کیے جا رہے تھے، بہت ساری تھیریز جو ہیں وہ گڑی جا رہی تھیں. اور اسی میں ہی جو کنسرنڈ یا پاور کوریڈورز ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کی جانب بھی انگلیاں اٹھائی جا رہی تھیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ناظرین کو اپنی رائے دیجئے کہ آپ نے جو اے پولیٹیکل والی چیز آئی تھی اس کو آپ نے یہاں پہ ایکسرسائز ہوتے دیکھا، یا آپ کے خیال سے نہیں ابھی بھی کچھ پاور کوریڈور سے پاور کا استعمال کیا جاتا ہے؟ ہاؤ ڈو یو سی دس؟ مرتضیٰ، اے پولیٹیکل والی جو چیز آپ نے بات کر رہے ہیں وہ تو نہ میں نے پنجاب میں دیکھا اور نہ میں نے سندھ میں دیکھا. اور جو بات کر رہے ہیں کہ اے پولیٹیکل تو آج سندھ میں کیا ہوا وہ ہمارے اور آپ کے سامنے ہے، جس طرح سے دھڑے ملے اور جس طرح سے انہوں نے پریس کانفرنس کی. اس کے بعد زیادہ دور بھی نہ جائیے، مونے سرائی صاحب کے جو ایک دیرینہ کوئی پرانے دوست، وہ پہلے جو شمالی علاقہ جات کی سیر کو جاتے تھے، اس دفعہ جو ہے تھوڑا موسم کچھ مناسب نہیں تھا تو وہ اپنے رشتے داروں کے پاس چلے گئے. ان کے سر پہ ایک چوٹ کا نشان بھی تھا، تو ان سے پوچھا کہ وہ کہاں یہ آپ کی چوٹ کیسے لگی، تو کہنے گاڑی کا دروازہ لگ گیا. اب وہ یہ نہیں بتا سکے کہ کون کس کی گاڑی کا دروازہ لگا، ان کی اپنی گاڑی کی ہے یا وہ کسی اور کی گاڑی کی. پلس یہ کہ جو جس ریڈ لائن کا ذکر عمران خان صاحب نے کیا تھا، وہ ریڈ لائن کس نے لگائی تھی، وہ کس کے حوالے سے بات کر رہے تھے، وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کی بات کر رہے تھے تو وہ کس لیے کر رہے تھے. اچھا، یہ ساری باتیں اپنی جگہ ہے جس میں جو جٹلائی نہیں جا سکتی، جس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، undeniable ہے. بٹ اگین ایک بات میں جانتی ہوں، وہ یہ کہ ٹھیک ہے اگینسٹ آل اور عمران خان صاحب کھڑے ہوں گے، عمران خان صاحب سب سے لڑ رہے ہوں گے، لیکن پھر بھی اگر اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ یا چودھری پرویز الہی صاحب اعتماد کا ووٹ نہ لیں تو وہ نہیں لے سکتے. اگر وہ یہ چاہ لیتے کہ اسمبلیز نہ ٹوٹے اور کسی صورت بھی نہ ٹوٹے، اور چودھری پرویز الہی صاحب کو اپنے ساتھ کرنا، ان سے باتیں منوانا. چودھری پرویز الہی صاحب کی جو پوری سیاست ہے وہ کس چیزوں پر بیس کرتی ہے؟ آپ کو یاد ہوگا جب ساتھ مل کے پریس کانفرنس کی تھی، اس ایک دن پہلے 2 دن پہلے چودھری پرویز الہی صاحب اسلام آباد آئے تھے، انہوں نے ملاقاتیں کی تھی. آپ کی بات سے میں یہ اخذ کر رہا ہوں کہ کچھ حصوں میں اے پولیٹیکل ہے اور کچھ میں نہیں ہے، یا نہیں بالکل اے پولیٹیکل ہے؟ تھوڑا سا کنفیوز ہوں میں. اے پولیٹیکل نہیں ہے، ٹھیک ہے، اچھا، لیکن کچھ چیزیں پی ٹی آئی کے اگینسٹ ہیں ان کی، اور کچھ چیزیں ان کے پی ٹی آئی کے فیور میں ہیں، اور اسی طرح سے گورنمنٹ سے بھی ہے. مطلب فلی کسی کے ایک کے ساتھ سپورٹ نہیں ہے اور فلی کسی ایک کے ساتھ اگینسٹ نہیں ہے. کوئی ہے جو نہیں چاہتا کہ وفاق اور پنجاب کسی ایک کے حوالے کر دیا جائے. بالکل ٹھیک ہے. آپ میرے ساتھ میں ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، شارٹ بریک ہے، اس کی جانب بڑھتے ہیں، واپس آتے ہیں، گفتگو کو یہیں سے جاری رکھتے ہیں. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں گفتگو ہماری جاری ہے پنجاب اسمبلی اور اوور آل ملکی حالات کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں شعیب شاہین صاحب، صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار، شندانہ گلزار خان صاحبہ پاکستان تحریک انصاف سے، اور نادیہ مرزا صاحبہ جرنلسٹ ہیں، اینالسٹ ہیں. میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. شندانہ صاحبہ، یہ فرمائیے گا کہ ایک سوال جو پاکستان تحریک انصاف سے کیا جاتا ہے اور بڑا ویلڈ سوال ہے، اور وہ یہ کیا جاتا ہے کہ
لیٹ سے ارلی الیکشن ہو جاتے ہیں یا ٹائم پہ ہو جاتے ہیں اور ایونچولی خان صاحب یا آپ کی گورنمنٹ اقتدار میں آ جاتی ہے، اس وقت ملک کی حالت اقتصادی طور پہ ہو چکی ہے، سیکورٹی کے معاملات ہیں، جو کچھ بھی چیزیں انسٹیبل ہیں ان کو سٹیبل کرنے کے لیے ڈو یو گائز ہیو اے فارمولا، اور اگر ہے تو اس کو آج لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیوں نہیں کیا جا رہا؟ اور یہ میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ اسد عمر صاحب والی اگزامپل لوگ بہت زیادہ کوٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جس طرح ان کو اسٹالورٹ کے طور پر پیش کیا، اگر اس کے بعد ایونچولی ان سے ذمہ داریاں لے لی گئیں اور پرانے لوگوں نے آ کے سارا نظام چلایا، سو ہاؤ وڈ تھنگز رن؟ پرانے لوگ ابھی بھی تو چلا رہے ہیں۔ شکریہ مرتضیٰ صاحب۔ ضروری بات سب سے پہلے یہ ابھی بھی ہمارا آپ نے دیکھا تھا ایک وائٹ پیپر اکانومی پہ آیا تھا، جی ہماری ٹیم نان سٹاپ کام کر رہی ہے یہاں پہ، صرف مجھے پتہ سیاست میں بھاشن کوئی زیادہ ہوتی ہے بٹ ہماری ٹیم نان سٹاپ کام کر رہی ہے، اور 2 دنوں میں ہم جو اکنامک ریکوری کا پلان ہے وہ بھی پبلک کرنے لگے ہیں۔ ہمارا جو سب سے اس وقت بڑی رکاوٹ ہے راستے میں کہ جو عمران خان صاحب پہ جو قاتلانہ حملہ ہوا اس کے جی آئی ٹی میں جو گڑبڑ اس وقت ہو رہی ہے، پہلے 3 بندے تھے، پھر 1 بندہ ہو گیا، پھر وہ جو قاتل کا جو کیا نام ہے ریپرزینٹیو آتا ہے، وکیل آن پی ٹی وی آف آل پلیسز جہاں پہ خان نہیں آ سکتے، اور وہ ایک لمبی تقریر کرتے جو میں نے کبھی بھی زندگی میں کسی وکیل کو نہیں کرتے ہوئے دیکھا کہ جی میرا ہی کلائنٹ ہے اور کوئی نہیں ہے۔ اکثر وکیل کہتا ہے کہ اگر ہو بھی نا کہ نہیں جی میرا کلائنٹ نہیں ہے کوئی اور ہوگا، یا الٹا ہو رہا تھا، تو وہ اسکرپٹ ہم سب کو سمجھ آ گئی تھی۔ مین ایشو اس وقت یہ ہے جو ہمارا کہ ہم وی آر سپوز ٹو نیگوشیٹ ود دا گورنمنٹ جو خان کو قتل کرنا چاہ رہی ہے۔ ہمیں کہتے ہیں بیٹھے اکنامک چارٹر کرے، چارٹ آف اکانومی کرے، پولیٹیشینز آپس میں بیٹھے، آپ اس کو مارنے کے چکروں میں تو ہم کس کے ساتھ بیٹھے، کس کے ساتھ بات کریں؟ ہینس دا کال فار دی الیکشن۔ اب لیٹس کم ٹو دا نیکسٹ اسٹیپ، واٹ از دا پلان؟ میں نے ابھی یہ بات کچھ پہلے اپنے کچھ کالیگ سے کر رہی تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پی ڈی ایم کی لیڈرشپ اگر مائنس کر دیں، پی ڈی ایم کے اندر بہت اچھے لوگ ہیں، خاندانی لوگ ہیں، سچے لوگ ہیں، ہر بندے پر کنیپ کیس نہیں ہے، ہر بندہ چور نہیں ہے، ہر بندہ قاتل نہیں ہے، ڈیسنٹ لوگ ہیں۔ اور وہ کمپلین کر رہے تھے کہ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوتے ہی سنیپ الیکشنز کال کیے جاتے، یعنی اینڈ آف مئی میں الیکشنز ہوتے، ایک فل مینڈیٹ کی گورنمنٹ آتی، جس طرح ان دنوں میں میڈیا ہمارے خلاف تھا، مہنگائی کو پھیلایا جا رہا تھا، جتنی بھی باتیں تھی اس زمانے میں، وہ پروپیگنڈا سکسیسفل تھا، اور یہ فل مینڈیٹ کے ساتھ نون لیگ آ بھی جاتی، زرداری صاحب واپس لے لیتے، اور ان لوگوں نے جتنی ریفارمز اپنی طریقے سے کرنی تھی، یعنی الیکٹرانک ووٹنگ مشینز ہٹانا، اوورسیز ووٹر کو ختم کرنا، یہ اپنے این آر او کرانا، کیسز یہ کر لیتے، تب بھی ان لوگوں نے جلد بازی بیوقوفی یہ کی کہ مریم نواز اور شہباز شریف کا مسئلہ ہے کہ پی ایم کون بنے گا، ادھر زرداری صاحب کا بلاول والا ایشو ہے کہ میرا بیٹا میری زندگی میں پی ایم بنے۔ ہمارے پاس سارے پلانز تیار تھے اور ہیں، لیکن ان لوگوں نے پاکستان کو جس اندھیرے میں دھکیلا ہے اکنامک، نیچرلی جو بھی گورنمنٹ آئے گی اکنامک ریکوری پینفل ہوگی۔ دی اونلی گڈ نیوز از کہ جتنے بھی انٹرنیشنل ہمارے پارٹنرز ہیں وہ ہماری گورنمنٹ کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہیں، بیہائنڈ دا سینز جب باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ اور ذرا تو چائنیز امبیسڈر کا بہت کوڈڈ لینگویج میں انہوں نے بہت اچھی اسٹیٹمنٹ دی کہ جی پی ٹی آئی کے ساتھ تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں تھا، کام تو صحیح چل رہا تھا، جن کو مسئلہ تھا انہوں نے خراب کیا۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ شعیب شاہین صاحب، سر یہ فرمائیے گا، بھی شندانہ صاحب نے اس کا ذکر کیا، ملک کے فارمر پرائم منسٹر ہیں، کوئی عام شخص ہو تو ہم کہیں کہ چلے جی عام بندہ تھا اس کے ساتھ تو ہو ہی جاتا ہے، اب ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا، اب وہ حملہ آور کا بیان بھی سامنے آ گیا، ان کے وکیل صاحب نے پریس ٹاک بھی کر لی اور پی ٹی وی کے اوپر بھی وہ نشر ہوئی، اس میں بڑا شور ہوا۔ ایک عام شہری کا، ایک عام شخص کا سوال یہ ہے کہ بھائی سابقہ وزیر اعظم پہ حملہ ہوا اور اس کے ساتھ اور بہت سارے لوگ اس حملے میں آئے، سزائیں نہیں ہو رہی، کیس کہاں تک پہنچا ہے، جو ایف آئی آر وہ کٹانا چاہتے تھے وہ نہیں کٹ سکی، اور مور اور لیس یہی کاروائی ارشد شریف شہید کے ساتھ پاکستان سے باہر ہوئی، ان کی اسیسینیشن ہوئی۔ واٹ از دس ہیپننگ سر اینڈ وائی دس از ہیپننگ؟ دیکھیں پچھلے 9 مہینے میں جو ورسٹ کائنڈ آف ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ سب سے پہلے تو ارشد شریف کا کیس آپ سامنے رکھ لیں، اس نے اپنی زندگی میں چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا، پریزیڈنٹ آف پاکستان کو خط لکھ رہا، وہ ہائی کورٹ میں گیا اور وہ اس کو مجبوراً ملک چھوڑنا پڑا اور بالآخر وہ قتل ہو گیا، اور اس نے خود اپنی زندگی میں یہ خط لکھے کہ میری زندگی کو خطرہ ہے، اور جب تک یہ ثابت نہیں ہوا کہ وہ مرڈر ہو گیا بیچارہ، اس وقت تک یہ تمام منسٹرز یہ کہا کرتے تھے کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، اس کی زندگی کو کوئی خطرہ نہیں۔ اب جو جے آئی ٹی انہوں نے خود بنائی، جو پہلی رپورٹ آئی ہے اس میں لکھا ہوا ہے واقعی اس کی زندگی کو خطرہ تھا، اور ان مقدمات کی وجہ سے وہ بھاگ کر یہاں سے گیا، اور مقدمات کے جو وہ لوگ تھے جو مقدمات کرانے والے تھے وہ لوگ ہی سامنے نہیں آئے، اور جو سامنے آئے ہیں وہ رپورٹ آپ اس کو پڑھ لیں، میں آگے نہیں جانا چاہتا۔ پھر شہباز گل کے ساتھ جو ہوا، اعظم سواتی کے ساتھ ہوا،
آپ کے جرنلسٹ جمیل فاروقی کے ساتھ ہوا، عمران ریاض کے ساتھ ہوا، ایاز امیر پہ تشدد ہوا، یہ ساری چیزیں، بلکہ آپ کے تو کیپٹل کے جو اونر تھے وہ رجیم چینج کا جو پروگرام تھا انہوں نے مہربانی کی، میں نے ہی پروگرام کرایا تھا، اس میں وہ تشریف لائے تھے، وہ وہاں موجود تھے، آپ دیکھ لیں ان کے جو لوگ وہاں آئے تھے ان کے ساتھ کیا ہوا۔ بات صرف یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ 3 کام کرنے کی کوشش کی پی ڈی ایم نے اور ساتھ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے، اللہ کرے اب موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے باقی یہ پولیٹیکل ہو جائیں۔ انہوں نے کیا کام کیا؟ سب سے پہلے پولیٹیکل ریڈ لائن لگائی عمران خان صاحب کے اوپر، جس کے ذریعے میڈیا ٹرائل شروع کر دیا۔ آپ اٹھا لیں پچھلے 9 مہینے کے 10 پریس کانفرنسز روز ہوتی تھیں اور 10 پروگرام، ہر ٹی وی چینل پہ 2 4 پروگرام عمران خان صاحب کے خلاف ہوتے تھے کہ اس کو کسی طریقے سے پولیٹیکلی فارغ کر دیا جائے۔ جب اس پہ کامیاب نہیں ہوئے تو پھر ایک دوسرا حملہ ہوا، وہ تھا کہ ان کو ایلیمنیٹ کر دیا جائے، جس طرح بھٹو کو جوڈیشل مرڈر کے ذریعے فارغ کر دیا گیا تھا۔ سزا ملے گی کہ نہیں سر؟ وقت کی کچھ کمی ہے، اگر آپ فرما سکیں کوئکلی، سزا ملتی دیکھ رہے ہیں آپ کسی کو یا کچھ بھی نہیں ہونا ان کیسز کا؟ دیکھیں اب لیاقت علی خان سے لے کر بینظیر بھٹو کے قاتلوں تک تو کوئی سزا نہیں ہوئی، مجھے بھی آگے کوئی چارہ کار نظر نہیں آتا اس وقت تک جو سچویشن ہے۔ لیکن نوید کو مارا جانا تھا اسی دن، یہ تو بدقسمتی ہے کہ وہ گولی جا کر کسی اور کو لگ گئی، اور انہوں نے شو کر دینا تھا کہ دیکھو جی انہوں نے مارا عمران خان کو، عمران خان اور اس کو مار دیا سیکیورٹی نے یا کسی اور بندے نے، اور دونوں ثبوت ملا دیتے۔ اللہ نے زندہ رکھا دونوں کو، اور اللہ کرے یہ سچ ثابت آئے، اور ایک دن تو ضرور آئے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ نادیہ مرزا صاحبہ، یہ سوال، وقت کی کچھ کمی ہے، بریف رکھیے گا، یہ فرمائیے آپ سزائیں ملتی دیکھ رہی ہیں، اور اسی طرح جس طرح ایک وکٹم ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ سزا ملے گی، وہ چاہے اشرف شریف صاحب کے اوپر حملہ آور ہوں یا عمران خان صاحب کے اوپر ہوں؟ کوئی سزائیں نہیں ملتی ہے تو کسی کا پتہ بھی نہیں چلے گا، کوئی انویسٹیگیشن بھی نہیں ہوگی، کوئی کلیئرٹی بھی نہیں ہوگی، اور کوئی چیز سامنے بھی نہیں آئے گی، کسی قسم کی کوئی انویسٹیگیشن، کوئی ایسی رپورٹ، نتھنگ، اور نہ میں ایسا دیکھ رہی ہوں، نہ آپ ایسی کوئی امید رکھیے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی نادیہ مرزا صاحبہ نے پروگرام میں ہمیں جوائن کیا، شعیب شاہین صاحب نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا، اور شندانہ گلزار خان صاحب میں جوائن کیا۔ آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ ناظرین، حالات حاضرہ سے آپ کو یوں ہی آگاہ رکھے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔